بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. كيف حالك؟ ٹھیک ہے تو ویسا ٹھیک ہے. میں ہاں محمد شہزاد سوڈے پہ یوٹیوب چینل ویلا موٹا. ماشاءاللہ ویور صبح صبح دا ٹائم ہی ور میری زندگی دا سب تو ڈیفرنٹ اور حسین ترین ڈی ہی پیا تے کیویں اج میری بارات ہے پہ اور صبح تقریبا ٹائم تھیندا پہ صبح پورے 8 دا 8 بج کے تے کتنے منٹ ہن پہ ایگزیکٹ بلکہ تھوکر سمجھ 8 بج کے 41 منٹ دا ٹائم ہی پیا اور صبح صبح اتنی زیادہ دھند ہی پئی اے مطلب سردیاں دا سٹارٹ اپ تھیندا پیا اج پہلی دفعہ اتنی زیادہ دھند ہے پیا اور پہلی دیوار ہے اج ساڈی بارات ہے پئی تے ماشاءاللہ رات اس تقریبا سوتے ہیں 5:30 2 گھنٹے دے بعد اللہ ساکو اٹھا دیتا بونی نے کہ جلدی ٹرو تقریبا 10 تو 11 بجے بارات روانہ تھی ونی سارے گھر والے اٹھ کے ناشتہ کرن تے میں اٹھا تے ڈٹھا باہر ہوندا اے ماحول ہے پے تے ایڈو میرے مہمان سارے بیٹھے تے سوتے پے تو ذرا انہاں دا حال ول گھن کے دیواں بسم اللہ الرحمن الرحیم. گڈ مارننگ. ولاگ میرا سٹارٹ ہو گیا جی. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ اس ولوگ کا تو ہمیں 26 سال سے انتظار تھا. آپ کو نہیں مجھے. آپ ایسا بتائیں نا. آج ویور دیکھنے والے ویلے منڈے کی دلہن. دلہن نہیں دیکھنے والے ویور, آج ویلے منڈے کی شادی دیکھنے والے ہیں. نہیں نہیں دلہن دکھاونی ہے تے ہر چیز دا دکھانا ہوندا یاد جی. میں نالے گھٹنی ہے پئی اے نہیں مار گالے. دلہن نہیں دکھانی چاہیے. دلہن نہیں دکھائے گا آپ کا بھائی, صرف شادی دکھائے گا. ویور میں نے ویڈیو سٹارٹ کی, میں نے کسی ویڈیو میں بولا کہ میں آپ کو اپنی دلہن دکھاؤں گا. نظر لگ جائے گی. ویسے میری دلہن خوبصورت ہے تو وہ نظر لگ جائے گی نا. پھر جی اٹھو فریش ہو, ناشتہ تھوڑا ریڈی ہو رہا وا تے باق پھر میں ہسپن لگن لگا جی تھوڑی دیر بعد. اوکے گل اتے ہوئی ہے ظاہری گل ہے. میری شادی دے نا ویر, تو ہلے چھوٹا وا نا. تینوں فیلنگ آن. وہ شادی میری فیلنگ تینوں آن ڈی. میری بھی آن ڈی. ہاں اے دی تقریبا 10 دیاں بعد 15 دیاں بعد ویور اینی شادی وی پے سو بھائی دی. ماشاءاللہ 10 تو 15 دیاں بعد دی شادی ہے تے میں کوئی فیلنگ آندی بیٹھے. لیکن فیلنگ گھر وچ آوے تے کوئی تنا ہوے سارے گھر. ماشاءاللہ 15 دن نہیں ہے. ہاں ہے نہیں مہینہ نہیں پیا, صرف 10 دن پے نے. انہاں دی جڑا نصیب کے سامنے کھڑی وے تے کڑے زہر بھائی ہونے دی پئی. ماشاءاللہ ایڈے سامنے ماموں ہون دی سیوے کئی کھڑی ہے, بلکہ ہونڈا ہے وے پیسے وے کے غالباً کنفرم نہیں. اے ہونڈا دی پر نصیبے کے جا کھڑی ہے میں کنفرم نہیں. رات تک دسا رات سارے گھر اوی جاگا. حال نہ پوچھو یار, تھکاوٹ اتنا نچے ہیں زندگی جگہ میں سب تو زیادہ نچا نا تے اپنے جاگے دے اوتے نچا یقینا اتنا مطلب نچے ہیں. رات سا تقریباً کو نچن لگے ہیں 7-8 بجے تو رات 3 بج گئے نچ نچ کے. ابو جان جو ناشتہ کی دیوان مہمان آ کیتے تے میں نچدا رہی ہوں. گھوٹ صاحب اتنا نچے, حالانکہ سارے آکھے ہیں کہ یار گھوٹ اتنا کیوں پتا نچ دے. میں کہ یار گھوٹ اسا موالی بندے. چیک کرو گجاں دی حالت. اے چل چل کے نا اتنا مطلب دھوڑ مٹی تھیاں کھڑے. اس تو بعد تلے چیک کرو تسا کتنا چکڑ ہے پیا, کیونکہ رات دل جاگا ہے نا. چھوٹے بال نہیں ہوندے, چھوٹے بچیاں نے نا سارے ٹوٹا کھول لیتے ہیں. ساری ریت مٹی اور سارے سہن دے پانی ہی پانی آئی پیا رات صبح صبح. خیر یہ چھوٹے چھوٹے چیزاں تو برداشت کرنی پوندا. یہ جلے اسا برات ساری روانہ تھی سی نا, اسا اس ٹائم چھوڑا کو آخرے سو چھو ورنہ وال ایک گھر دی صفائی کر رہے سن, واش کر رہے سن. تیڈو این سائیڈ تو نا ناشتے واسطے دے گا شے گا جڑا نا گرم تھی نے پہن اور ڈھول والے بھی سامنے. او دیکھو اٹھے بیٹھا بالو چشتی صاحب. السلام علیکم. ماشاء اللہ یہ گرم کیتی بیٹھے پوری دیگ. یہ چیک کرو کھانے ہی بیٹھے تے جڑے بائے ہیں تو نوک ناشتہ ہی پا پا کے دینا بیٹھے. ہاں جی عورتوں کے بھی ناشتہ چلتا پہ اور مردوں کے بھی. ماشاء اللہ ایڈو سارے جڑے ڈھول والے استاد ہیں پہنا انہوں نے رات چسا مد پہن اور ہوں صبح صبح ناشتہ بیڑے دے پہن. یہ کھانے نہیں پہ بیڑے دے پہن. میرے کو اٹھویں اٹھویں ڈاہویں ڈاہویں پرات ہے لوگوں نے پلیٹ ہونے نے پرات آگ دیکھے بیٹھے. یہ چوتھا کپ خدا دا نام ہے نا. سارے میری شادی دے کرنے مہینے دا ایڈوانس ناشتہ تھی نا پہ ذرا گھٹاؤ کام کو. میں تو چھڑے سکو نا جے تک 10,000 ایک بندے ویل لگے تو وزارت نیت شادی نہیں دین تو ناشتہ نیت نیت تھی نا تو سن اج پہلی تے آخری دفعہ کرے دے پے. چلو ماشاء اچھا اللہ نصیب کرے سے یار وان گھنٹہ دینا پر ناشتے دو دا اج تے جڑے ناشتے تے بیٹھ گئے ناشتے دی بس نہیں کرے کرے دے پے. تو میں کو کل 6 بجے دا سارا جاگ دے ناشتہ میں نہیں کرے تے میں کڑے بندا گل تے صحیح ہے. ویسے وی اور کل تے سب بھجن لگے نچن لگے نا ناشتہ پورا نہیں تھیندا سارے ناشتے وچ بیٹھن تے. الحمدللہ میں مذاق کرن کھڑا ناشتہ پورا ہے پیا. سارے کو روٹی ونڈی چکے لیکن حالے بھی ادھی دیگ سالن دی بچی پی. ماشاءاللہ تے شگل لئی کھنا باقی ناشتہ پورا ہے پیا سارے رج کے کرن دے پے. پتہ بغیر شگل دے تھارے بھرا کو چاس نہیں آندی. نانیا ماں ایک بندے دی
روٹی دیو روٹا دیو روٹی دیو دماغ رے لے ایک منٹ روٹی دیو ناشتہ تھوڑی دیر بعد کرتا اب جی ہاں ناشتہ تھینا پے تو سارے ناشتہ کر کے ڈاڈی ہونی اچھا ناشتہ تقریبا ویور سارے نے کر کے ہن صرف فیملی ممبر اپ کریں دے پن اور ایڈو ڈھول والے جڑے نا کھڑکار کر دے پن سویر سویر دا ٹائم مطلب ہن تقریبا 9 دا ٹائم ہے 9 تھی وڑا لگا البن ٹائم تھا نال نال دکھاندا ونا 9 بجے 4 منٹ تے حال دولا تہاڈے سامنے بالکل فریش بن تھیا 9 بجے ساری سویر سویر نال کوئی واجا ہوجا کرو تاکہ برادری وغیرہ اکٹھی تھی وے تہاڈا رون کا سنو آہا Thank you.
Thank you.
Oh my God.
يا جمهور جدي سرائي سرائي کی کلچر ہے پئی پاور لگدی ہے نا زور لگدا ہے ایک وری دماغ ہے ہاں نکلدا ہے نا نکلدا ہے ریڈی تھی کہ نا بلا تھو کو مزید جڑا نا ماحول لکھا سا اے تھوڑے بھرا دی سے تیار تھئی کھڑی وے اہل 100% کمپلیٹ کوئی نہیں کیونکہ جڑے بنا کے گئے ہیں نا بالکل سادی سادی بنا کے گئے ہیں کیونکہ او بھرا بنوائی ہے رضوان بھائی نے نا چھوٹا بھائی رضوان نے سید آرڈر دیتا نا سادی سادی بنوا چھڑی تو میں کہ یار اتنی سادی نہیں ہونی چاہیے کو تھوڑا جہا مطلب مزید ان دی پھول پتیاں ہونے چاہیے خیر میں والا بندے کو آکھے او آندا پے او ایک مزید کمپلیٹ کرے سی اس سیج کو تو انشاءاللہ رات میں تھا ستا تے میرے بستر وغیرہ لے کھنڈا پونا پیندی حال روم دی ساری سیٹنگ کرنی سے اور ایڈو میرا گھٹا تیار سی اکھڑا مطلب دھاکے اکھڑے اور میں بھی فریش تھی کہ تیار تھی کلا تھوڑے سامنے نا ٹھیک ہے تیاری کرنا دھاوا لیکن ابو جانو نے کہ حالے تیل لاونے تیل دی رسم کرنے تھا تیاری نہ کر اس تو بعد پہلے تیل لوا کے دی رسم پوری کر کے اس تو بعد تو جڑا تیاری کرے مام جی تو سا ریڈی ہو ہاں ریڈی بالکل اوکے مامو جان ان پہ میں دے ڈاکٹر ان پہ ماشاء اللہ چلڈرن اسپیشلسٹ ان پہ ملتان دے وچ اکثر تو میں آدھا کہ میرا مامو ڈاکٹر بھی اے پی ہے تو سا جی تیل لاونے حالے میں کو میں سیرا کو کیتی بتاؤ لو شادی میری مار مار کے دول پاڑ سٹے کتھو پڑی چے اس جگہ تو او ہو تک پتہ بھرا تھا شادی دول پاڑے پینے تھا بالو میٹھو اٹھو اتھا میں تیل لواونے گانا تو گینی کو نہیں آئے سچے گانا کہیں گے گانا تو دوائیں دے کہیں گے میں گانے یار کھڑو میں گانے دا فون کرا گانے گانے ون چاہ وجہ پہن ویور گانے میں گانے ساگو بھول گئے تھے ہونو لے کال کرنے پہ چھوڑا ہوں کوئی شہر ہو گانے کی جان اس تو بات تیل آلی دا سمتھی سے تو دھا گئے میں بات دھانا میرا ویور صبح صبح دا ناشتہ ہوئے پہ دیسی مرغ اور پراٹھا کریں دو تو ساتھ بسم اللہ کر گئی نا کل تھوڑے سامنے آنا تیل لاؤ میں وہ گانا شانا بدو خالی کرا تیل نہ لاؤ السلام علیکم چاچو جی بسم اللہ صحیح میرے سردار چاچو جی تیل لاؤ تیل دی رسم شروع کرو سارے اکٹھا تیل ہم لائیں پے تیل تو تے کو میں آ پوجو تھی اخنا میں پہلے تیل لگن پیچھے دھاسنا میں اچھا ٹھیک ہاں ان تیل لوا کے تو بعد دھاون کام خراب تھی ویسے